يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظروا نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين وقال تعالى في عزمته النبي الكريم في الكلام المجيد والفرقان الحميد في شان حبيبه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد بارك وسلم صلاه وسلام عليك يا رسول الله السلام والسلام عليك يا حبيب الله آج اس محفل کے درمیان ہمارے اور آپ کی شرکت ویسے ہی مجمع ہوا ہے کہ جو صوم و صلوات نمازوں کا اہتمام کرنے والا بھی ہے, دینی محفلوں میں شرکت کرنے والا بھی ہے اور دینی نظاموں میں چلنے والا بھی ہے, بشعور دین کو جاننے والے بھی ہیں اور ہم آپ اس بات کو اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ دینی نظام کے ثبوت کے لیے قرآن پاک سے دلی ہونا ضروری ہے یا احادیث سے ثابت ہونا ضروری ہے. اگر قرآن و حدیث کے ساتھ میں دلیل نہ ہو تو اس کو دین کے ساتھ میں جوڑا نہیں جا سکتا, وہ اپنے وقت پر بگڑ ہوگی اور بگڑ کے بارے میں فرمایا ان کی بگڑتی زلالت و زلالت فی النار, ہر بگت گمراہیت ہے, ضلالت ہے اور ہر ضلالت آدمی کو جاننے میں پہنچائے گی, نار میں پہنچائے گی. تو دین کے لیے ضروری ہے کہ دین پر خدا کی طرف سے اجر کا وعدہ ہے اور دین کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا کہ دین پر ہماری طرف سے اسے نجات ملے گی, ناموں سے بچایا جائے گا. تو آپ حضرات کے دل میں تو اتنا شعور ہے, اتنے لاشعور تو نہیں ہے کہ کسی اجنبی بات کو اگر میں دین کہہ دوں تو مان لیں گے. سوال تو ذہنوں کے اندر میں پیدا ہونا ایمان کا تقاضا ہے کہ واقعی اگر کسی چیز کو اگر دین کی نسبت کے ساتھ میں اگر پیش کیا جا رہا ہے, جیسے مثال کے طور پر اب مجھے شوگر ہے, شوگر کی گولی میں کھا رہا ہوں تو عقیدت مند مریضوں کو بھائی وکیل الدین مریض عقیدت مند ہے اس لیے کہتا ہوں کہ تمہارا بھی شوگر کی گولی کھا رہا ہے, اب تم بھی یہ شوگر کی گولی کھاؤ. یہ تابع داری دین کے دائرے میں نہیں آئے گی, تابع داری اس میں دیکھنا پڑے گا کہ واقعتا کیا شریعت سے جس کی نسبت کے لیے قرآن حدیث سے دلیل ہے کہ نہیں ہے. جب کھیل پیل کی تابع داری کا حکم بات اللہ بات رسول کا اول الامر کی صورت میں موجود ہے کہ اللہ اسے رسول کی اطاعت کرو اور جن کو اپنا رہبر اور جن کو اپنا بڑا سمجھ کر اس کی تابع داری کرو, لیکن تابع داری کے اندر یہ دیکھنا پڑے گا کہ تابع داری کے جواز کے لیے ہر ایک کو اس بات کا حق ہے کہ اس عمل کا ثبوت قرآن حدیث سے ہو, ورنہ وہ مرادیت ہے, وہ بدعت ہے اور بدعت وہ ایسی بدعت ہے کہ جس کے بارے میں میرے آقا نے فرمایا کلو بدعت ضلالہ, کہ ہر بدعت گمراہی ہے اور کلو ضلالت فی النار, کے ہر ضلالت گمراہی جہنم میں لے جا کر پہنچائے گی. تو اطاعت اور فرما برداری کے لیے کسی زمانے میں چاہے جتنی ہی اونچی کرسی پر بیٹھ کر اگر یہ بات کہے کہ یہ دین ہے, دین کے ساتھ میں نسبت ہے, تو سننے والوں کو یہ حق ہے, ایمان کا تقاضا ہے کہ قلب کو مطمئن کرنے کے لیے اس بات کا سوال اپنے ایمان سے کرے کہ واقعیت اس نیکی کا جس کا اظہار کیا جا رہا ہے اس کی نسبت کیا قرآن حدیث سے ہے کہ نہیں ہے. اندھا اعتماد اور صرف دیکھا دیکھی اور رسمیت اور رواج یا اندھی عقیدتیں آدمی کو گمراہیت پر ڈال دیتی ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ جیسے میں نے مثال دیا کہ میں شوگر کی گولی کھا رہا ہوں, میرا مرض ہے, اب میرے غریبوں کو خلیفوں کو یہ حکم دے دوں اور مہینوں کو اس بات کا حکم دے دوں
کہ تم اپنے پیر کی اطاعت میں سارے کے سارے شکر کی گولی کھائیں گے. اب مریدوں کا ایسے نہیں ہے, مرید ہے, ایسے مرید تو نہیں ہے کہ زہر کی گولی نکالے پیکے کہنے پر, لیکن فوراً سب سے پہلے شاہی صاحب کو منہ کو پلٹائیں گے, شکر ان کو گولی حق کھانا, یہ کہیں نہ پکڑنا ہے. سمجھ آ رہی ہو؟ یہاں پہ واقع ہو, لیکن جہاں پر اگر کسی عمل کے رخ کو اگر حق کا رخ دے کر جن پر اعتماد ہے, جن کو اپنا بڑا تسلیم کیا ہے, کھلے الفاظ میں پیر ہے یا پیر کا نظام ہے یا کس نظام سے جڑے ہوئے ہیں, اگر اس کی طرف سے کوئی حق کو ظاہر کیا جائے کسی نظام کو, تو پھر اس میں شک کرنا گمراہیت ہے, شک کرنا گمراہیت ہے. اول امر کے اعتماد کرو, تابعداری کرو, یہ قرآن پاک کے حکم کے خلاف میں ہو جائے گا. لیکن اتنا ضرور ہے کہ قلب کے اطمینان کے لیے ہزاروں سوالات کو اٹھا کر یہ دیکھ لیں کہ جو کچھ نظام کیا جا رہا ہے, جس بات کا حکم کیا جا رہا ہے, چاہے علماء کی طرف سے ہو, چاہے قرآن کی تفسیر کو سامنے رکھ کر ہو, یا پیر صاحب کی تقریر ہو, یا نعت و منقبتیں ہو, یا اس کی نسبت قرآن و حدیث سے اگر ہے, اگر قلب مطمئن ہو جائے کہ ہاں قرآن و حدیث کے ساتھ اس کی نسبت ہے, تو اب مرید کے لیے, تابعداروں کے لیے, ہدایت یافتہ لوگوں کے لیے اس بات کی ضرورت نہیں ہے کہ اس معاملے میں شک کریں یا اس پر اطاعت کے لیے اپنے قدموں کو نہ جمائیں. تو یہاں شک کرنا اس کے لیے گمراہیت ہو جائے گی, اس کے لیے جہنم میں جانے کا ذریعہ بن جائے گا. اب اس تفصیل کو رہنے راج کرنے کے بعد میں آپ ذرا خوش بھی ہو گئے ہوں گے اور جو عرض کرنا چاہ رہا ہوں وہ سمجھ بھی گئے ہوں گے. خانقاہ احمدیہ میں مسلمانوں کا نظام اندھی عقیدتوں پر نظام نہیں ہے, پیر پرستی کا نظام نہیں ہے. جن لوگوں کے ذہنوں میں دور دور تک یہ سوال پیدا ہوتا ہے یا پیدا کروایا جاتا ہے, وہ ان کو اس نظام سے قریب آ کر نہ دیکھنے کی وجہ ہے, یا پھر ان کے قلب میں ایمان اور بصیرت کی نگاہوں کے نہ ہونے کی وجہ ہے کہ وہ ان نظاموں کے اندر شک کے ساتھ دیکھتے ہیں. اس لیے کہ وہ چیزیں ان کو موجودہ زمانے میں نظر نہیں آتی, اور ان کی کمی یہ ہے کہ اپنے موجودہ زمانے کے جو دکھ رہے ہیں نظام جو محسوس ہو رہے ہیں, ان نظاموں ہی کو صرف آخری صورت سمجھتے ہیں, آخری صورت سمجھتے ہیں. اس لیے امت گمراہ ہو جاتی ہے, حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت کو اپنے زمانے کے دین کے نظاموں کے حوالے نہیں فرمایا, بلکہ قیامت کے قیامت تک کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر میں اپنے محبوب کی امت کو فرمایا کہ قیامت تک کے لیے تمہارے لیے آئیڈیل اور نمونے کے لیے مکمل کتاب کی صورت میں میں نے آگاہ فرما دیا قرآن پاک کو. قرآن پاک میں بھی ہم وہ مانیں گے جو ہم کو سمجھ میں آیا, جو ہم کو سمجھایا گیا, وہاں پر وہ گمراہ ہو رہا. قرآن پاک کو موجودہ زمانوں کے اعتبار سے اگر سمجھنے کی کوشش کی جائے گی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا کہ قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے اپنے ہدایت کی کتاب قرآن کو بنایا, اس نے قرآن پر ایمان نہیں لایا بلکہ اپنے علم پر اور اپنے مزاج پر, اپنی طبیعت پر, اپنے موجودہ زمانوں کے, اپنے مستقبل پر, اپنے مسلک پر, جماعتوں پر ایمان لایا. اگر قرآن پر ایمان کا سود دینا پڑے گا تو اس کے لیے ضروری ہو جائے گا کہ تو اپنے زمانے کے اندر بھی قرآن کو اللہ کی کتاب سمجھ, اور جو چیز قرآن سے ثابت ہو جائے اگر پیر وہ بات کہے تو کہے کہ نور لگا نور یہ ہدایت کا راستہ ہے, اگر حدیث سے ثابت ہو جائے تو پھر کہے کہ یہ مجھے جنت تک پہنچانے کا راستہ ہے, پھر پکڑ لے ان کے قدموں کو اور تابع داری میں اپنے آپ کو مضبوط کر لے اور ایسا مضبوط اپنے آپ کو ان کا تابع دار بنا لے کہ اب اس کو زیادہ شک کی ضرورت نہیں, جہاں شک آئے وہاں پر شک شروع ہو جائے گا. تو قیامت تک کے لیے انسانیت کے لیے اللہ تبارک نے قرآن مجید کے بارے میں فرما دیا کہ قیامت تک کے لیے ہدایت کا ذریعہ واحد قرآن پاک ہے. اگر میں یہ کہوں کہ تم کو قرآن کی ضرورت نہیں مجھے دیکھو تو سمجھ لینا کہ گمراہ دیا تھا. اور کوئی اگر یہ کہہ دے کہ میری تابے داری کرو اور حدیث سے یہ بات ثابت ہوئی ہے تمہیں کیا کرنا ہے, گمراہیت کا راستہ ہے,
وہاں پر حق نہیں ہو سکتا, وہاں پر حریت ہوگی. لیکن اس کے ساتھ میں اگر کسی پر کوئی چیز کسی نظام میں کسی کے مرید بننے میں اور کسی نظام کے ساتھ میں کوئی رخ اگر مل جائے, کوئی حکم مل جائے, کوئی عمل اگر مل جائے, تحقیق کے درجے میں اطلاع و مطمئن ہونے کے لیے ہزاروں طریقوں سے تم دیکھ لینا, اس کے بعد دل کہنے کہ ہاں یہ قرآن و حدیث کی روشنی میں ہے, تو پھر اس کے معاملے کے اندر میں قدموں کا رکنا یا وسوسوں کا پیدا ہونا یا اس معاملے میں شک کا کرنا تم کو شیطانوں کے حوالے کر دے گا اور نفس کے حوالے کر دے گا. پھر ایسے نفس پرست بن جاؤ گے کہ جو بات تمہارا نفس قبول کرے گا قرآن اگر وہ کہہ رہا ہے تو قبول کریں گے, اور پھر اتنے بڑے شیطان بن جاؤ گے کہ نفس کے بندے بننے کے بعد میں اگر کوئی بات قرآن کی ہو اور اپنے نفس کے خلاف جب پڑ رہا ہو تو تعویل نکال کر قرآن کو کاٹ دو گے. یہ گناہیت کا راز ہے. اب اتنی تفصیل کر سکے گا مدعا اور مقصد یہ ہے کہ آقا نبی اپنے حضرتی کی نسبتوں سے یار حسین کی محفلیں لگا شبد و لگا شکر مسجد کے اندر میں ہوتی رہی, خانقاہ میں ہوتی رہی, مجلسیں سجتی رہی, اور کل جو مرکزی مجلس بھی ہوئی تھی جہاں پر سبوں کی تعداد میں لوگ عاشقین حسین آئے تھے. اب موجودہ زمانے کے اعتبار سے تو یہ چیز ذرا اتنی عمومیت کے ساتھ نہیں ہے جیسے جمعہ کے خطبات ہوتے ہیں تو کوئی مسئلہ کیوں ہوتا ہے. دنیا کے اندر بہت سے نظام چل رہے ہیں, اس معاملات کے اندر چونکہ ہم دیکھتے بھی آسمان پہ ہیں اس لیے کوئی رجحان پیدا نہیں ہوتی. مدارس چل رہے ہیں تو کوئی رجحان نہیں ہوتی کہ دینی نظام ہے, جماعتوں کا نظام ہے تو رجحان نہیں ہوتی کہ ہاں دینی نظام ہے, دینی خدمات ہے کہ اقدامات ہے, اور اسی طریقے سے اور دینی خدمات کے نظام ہے تو اس میں کوئی رجحان نہیں ہوگی, کیونکہ ہم دیکھتے ہوتے ہیں دین کے چشمے سے. لیکن اپنے چشمے دین سے دیکھنے کے ساتھ اگر قرآن و حدیث کے چشمے سے بھی اگر دیکھنے کی تھوڑا سا کوشش کر کے پرکھ لیں تو پھر اگر وہ چیز قرآن و حدیث کے ذریعے سے بھی معلوم اور مل جائے تو پھر اس میں بڑی نورانیت ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا نظام ہے کہ حق کو اللہ تبارک و تعالیٰ وقتی اعتبار سے چھپا کر اور پردوں میں رکھتا ہے, چاہے زمزم سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی ایڑیوں کی رگڑ سے نکلا اور 5000 برس میرے آقا کی دنیا میں ظاہر ہونے سے پہلے اور آپ کی دنیا میں تشریف آنے سے پہلے ظاہر ہوئے ہوا, لیکن اس کے بعد لوگوں نے چاہے زمزم کے سامنے ان کی پوچھا قائم کرنا شروع کی. اللہ کی یہ سنت ہے کہ جب اس کے اصل نعمتوں کی جو بندوں کو عطا کرتا ہے اس کی اگر قدر میں کچھ کمی ہوتی ہے اور بندے جب ناقدر ہو جاتے ہیں تو اللہ اپنے اصل چشموں کو چھپا لیتا ہے. سمجھ جائیں گے وکیلوں کی نظر میں گھوڑ آپ سو رہے سمجھ رہا ہوں غلط فہمی ہوگی مجھے غلط فہمی میں ڈالا ہوگا دیکھو کہتے ہیں آپ کی عمر سے بڑے آدمی ہیں سمجھ رہے ہو چاہے سمجھ رہا ہوں اللہ کی خاص نعمت ہے اور اپنے دلوں پر نبی حضرت اسماعیل علیہ السلام کے لیے کی لگن سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے شہزادے کے پیروں کی لگن سے اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے زمزم کو ظاہر کیا, بڑی نعمت تھی. لیکن بعد کے لوگوں نے اس کی قدر کے بجائے اس پر اپنا حق جتانا شروع کیا اور آپس میں اختلاف ہونا شروع ہو گیا کہ اس پر ہمارا حق یہ ہے وہ نہیں ہے, وہ ہے یہ ہمارے اجداد کا نظام اور وہ تمہارے لوگوں کا نظام, ہم تمہارے اجداد کے نظام کو ہم کیوں مانیں گے, ہمارے بزرگوں نے یہ نہیں کیا ہمارے لوگوں نے. یہ اختلاف جب آیا تو خدا کی سنت ہے کہ حق کو اللہ تبارک و تعالیٰ اختلاف کی بنیاد پر چھپا دیتا ہے. سمجھ میں آئی بات, چاہے زمزم اللہ تبارک و تعالیٰ نے چھپا دیا, سو ہزاروں برس چھپا رہا خدا کا یہ بڑا انعام جو انسانیت کے لیے تھا اللہ تعالیٰ کی طرف سے, چھپا ہوا نہیں ختم نہیں ہوا. اس کے بعد میں جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاں کے والد نئے آقا کو اس دنیا میں مبعوث فرمایا اور ایمان کے لینے کے بعد میں امت میں صلاحیت پیدا ہوئی کہ اللہ کے ان خاص انعامات کی قدر ان کے پاس میں پیدا ہو گئی ہے, یہ قدر کرنے والے ہوں گے,
اختلاف کر کے اصل نظاموں سے محروم ہونے والے نہیں ہوں گے، یہ لڑنے والے نہیں ہوں گے کہ یہ وہ نبی کا معاملہ ہے اور یہ ہمارے نبی کا معاملہ نہیں ہے، یہ ہماری آپ کا مسئلہ نہیں، یہ ہماری مسلک کا نہیں، یہ ہماری جماعت کا نہیں، یہ ہمارے ذہن کا نہیں، وہ ہمارے ذہن کا نہیں۔ یہ اختلاف، یہ انتشار ہے، انتشار سے خدا ہم کو چھپا دیتا ہے۔ اور آگے کی دلیل میں اگر آپ سمجھنا ہو تو سمجھ لیجیے، کیا حدیث صحیحہ کے مطابق میں شب قدر کا تعین میرے آقا نے اعلان کرنے کے لیے مسجد نبوی میں تشریف لائے صحابہ کرام اللہ کے اندر کہ شب قدر کس رات کو ہوا کرے گی؟ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا انعام تھا کہ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، کہ اگر ایک شب قدر امت کو مل جاتی، اگر کسی کو ایک شب قدر مل جائے تو 83 برس عبادت کا ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ کریں گے۔ کسی کو 10 مل جائے، کسی کو 20 مل جائے، اگر تعین ہو جاتا تو حکمت کی خدا کی، یہ بھی حکمت ہے کہ جب نکل کر دیکھا مسجد نبوی کے اندر میں، مسلم ابن ماجہ کی روایت میں آپ کو یہ حدیث مل جائے گی۔ اے قرآن حدیث کی بات کر سکنا چاہ رہا ہوں، میں مانی گا یہ بات سنے ہوں گے، نہ معلوم ہو تو معلوم کر لیجیے اپنے علماء سے۔ آپ اطلاع دینے کے لیے تشریف لائے لیکن دیکھا کہ امت آپس کے اندر میں اس پر بحث کر رہی ہے کہ شب قدر کب ہونی چاہیے، نہیں ہونی چاہیے، ہونی چاہیے، نہیں ہونی چاہیے۔ حق کے معاملات کے اندر میں ہر ایک کا اپنا اصرار، اختلاف فرما ہے، انتشار ہوا ہے اللہ تعالیٰ کے پاس میں۔ جب اختلاف اپنی حدود کو پار کر کے انتشار تک پہنچنا ہوتا ہے تو رب ان سے حق کو چھپا لیتا ہے، پردے بنا دیتا ہے، پھر اس کے عذاب میں بندوں کو حق پانے کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے، اور حق پانے کی محنت کے لیے اپنے مسئلوں کو جمع کر، اپنے ذہن، اپنے علم اور اپنے زمانے کے ان پردوں سے ہٹ کر حق کو پانے کی محنت کرنی پڑتی ہے ان کو۔ وہاں یہ قول نہیں کرتا کہ میرا پیر جو بات کہہ دے وہی حق ہے، اور ہمارے معلم جو کہہ دے وہی بات حق ہے، ہم جن کو عالم سمجھتے وہی کہہ دے حق ہے، اور ہم جو سمجھے وہی حق ہے، اس قول میں بند ہو کر رہیں گے تو پھر فرمایا کہ گمراہی تک چل جاؤ گے، حق تم کو نہیں ملے گا۔ امت میں اختلاف انتشار تک پہنچا تو میرے آقا نے فرمایا کہ کیوں آپس میں تم انتشار میں لڑ رہے ہو؟ تو کہا کہ شب قدر کے متعلق ہم انتشار میں پڑ گئے اور بحثوں کو ایسا ہو رہا ہے، تو کہا کہ مالک میرے آقا نے فرمایا کہ اللہ نے مجھے شب قدر کی تاریخ کا تعین کر کے اعلان کرنے کے لیے بھیجا تھا، لیکن وہ شب قدر کی تاریخوں کو اللہ نے اٹھا لیا، چھپا دیا، گم نہیں کر دیا، بلکہ امت کو محنت میں ڈال دیا کہ اب تم کو شب قدر حاصل کرنا ہے تو آخر اشرے کا انتخاب کرو کہ تاخ راتوں کے اندر تمہیں شب قدر کو تلاش کرنا پڑے گا، محنت کرنا پڑے گا، محنت پر لگا دیا۔ خدا کی سنت ہے یہ، حق کے معاملات میں اختلاف کوئی چیز نہیں ہے، اختلاف سے حق ملتا ہے لیکن انتشار سے اللہ حق کو چھپا دیتا ہے۔ سمجھ میں آ رہی ہوں؟ اتنی بات کو سمجھ میں آ گئی، چاہے زمزم کے معاملات میں بھی اختلاف ہوا تو خدا نے اس کو چھپا دیا، اور جب اہل پیدا ہو گئے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کیا کہ تو جہاں کے مالک میرے آقا ظاہر ہو جانے کے بعد چاہے زمزم کو پھر سے ظاہر فرما دیا، اور خدا نے اپنے چھپے ہوئے اس چشمے کو قیامت پر کے لیے ظاہر فرما دیا، اب کوئی اس کو چھپا نہیں سکتا۔ تو اس سے بڑی بات سمجھ رہے ہیں کہ حق اللہ انتشار کی وجہ سے چھپا دیتا ہے۔ اب آئیے قرآن مجید کی طرف میں، کیا یہ جو خاکہ محمد بری رسدی کے جانب سے وہ تو رب کا معاملہ ہے، وہ قبول سے بتوں سے، مندروں سے، پتھروں سے حق کے نظام کو دنیا میں لے لے تو پھر کیا حماقت کرے گی کہ خاکہ محمد سے حق کا نظام چل رہا تو اپنی ذات پر حماقت خدا کی قسم نہیں ہو سکتی ہے، ان کا انتخاب ہے۔ کیا یاد حسین کی محفلیں، شہداء کربلا کی محفلیں اور شہداء کو یاد کرنا یا شہداء کی عظمتیں کیا پرانے پاک سے ثابت ہے؟ یا پھر اٹھا کر دروازے کو بند کرنے کے لیے شیعوں کا طریقہ ہے، راستوں کا طریقہ ہے، دھوکہ دے رہا ہے وہ، پھر شیعہ بھی نماز پڑھتے ہیں تو تم بھی نماز چھوڑ دے، شیعہ بھی قربانی کرتے ہیں تو قربانی کو چھوڑ دے،
اور شیعہ بھی حج کو جاتے ہیں، پوری شیعہ جا رہے ہیں اس لیے حج کو جانا رک کر دیں۔ کتنی آسانی سے امت کو دھوکہ دیا جاتا ہے کہ مسجد پاک کی یاد اور مارا حسین کی اور اہل بیت کی یاد کو اٹھا کر یہ امت کو گمراہ کرنے کے لیے سیدھا یہ نفرت کی چیز، یہ شیعہ اور رافضی کا طریقہ ہے۔ ارے کم بخت ذرا یہ تو دیکھ کہ قرآن حدیث سے بھی ثابت ہے۔ اچھا مارا حسین علیہ السلام آپ اہل بیت ہیں کے لیے قرآن پاک میں اہل بیت مانی کی نہیں مانی، نواسے رسول ہے جو شکل ہے وہ کافی ہے، قرآن کی آگ کا انکار کرنے والا مولا حسین علیہ السلام شہید ہے کہ نہیں ہے؟ کہو جی شہید ہے کہ نہیں؟ اہل بیت بھی ہے شہید بھی ہے، تو قرآن سے پوچھو کہ شہداء کی عظمتیں اور شہداء کے بارے میں قرآن کیا کہتا ہے۔ بلا تقولوا فی سبیل اللہ اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون، کہ جو شہید ہے مفہوم یہ ہے قرآن پاک کی آیت کا کہ وہ بولا مانگا ہو کہ وہ تو زندہ ہے۔ ارے ہم کیسا زندہ مانے جبکہ یزید نے ان کو شہید کر دیا اور آپ کا سر مبارک کو کوزے میں پہنچایا اور آپ کا جسے اتھر کو کربلا کے اندر میں رہا، پھر سر مبارک کربلا میں پہنچا، گھڑ الگ اور تن الگ، ہم ان کو زندہ کیسے مانے مولا؟ ہاں گمراہ ہوں گے، گمراہ کرنے والے تم کو شیعہ کا کانا دے کر گمراہ کریں گے۔ اس کے لیے میں رب ہونے کی حیثیت سے قرآن میں کہتا ہوں کہ شہداء کو مردہ پکا ہو۔ اللہ کو اتنا اہتمام کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ اہتمام تھا کہ شہید اعظم مولا حسین علیہ السلام کو کہ یہ کہیں گے کہ یزید نے ان کو شہید کیا یزیدیوں نے، اور آپ کا تھڑ رہا کربلا کے اندر میں اور سر گیا کوفے کی جامع مسجد میں، اور یہ ہوا، اب ہم ان کو زندہ کیسے کہیں؟ اب کوئی مسلمان آپ مسلمان اس کو مانیں گے جو مولا حسین کو شہید نہ کہے؟ مانیں گے؟ مان لیتے شہید ہیں، شہید نہیں بلکہ شہادت کو ناز ہے، شہداء خیرات دیتے ہیں مولا حسین علیہ السلام کی شہادت کی۔ تو اللہ تبارک مجید نازل فرمائی کہ تم شک کریں گے تم کو شک میں ڈالا جائے گا کہ یا حسین کہنا، یا حسین کے جلسوں کا منانا اور مجلسوں کا قائم کرنا، یہ تو شیعوں کا راہ بلکہ نے سمجھا تھا، وہ کالے کپڑے اور وہ ایران والے اور ان کا طریقہ، ہم کیسا یہ کیسا؟ کہ تیرے پاس وہ قرآن ہی ہے، تو نے رہن رکھ دیا قرآن کو، حدیث کو رہن رکھ دیا ہے مسلک اور جماعتوں میں، کیا ہے نہیں تمہارے ہمارے پاس؟ تو پھر شہید بھی ہے تو شہید کی فضیلت قرآن پاک کے اندر میں ثابت ہے نا؟ شک کریں گے تو مسلمان کے رہنے کافی ہو جائیں گے، کوئی مسلمان تو اس کا انکار نہیں کرے گا قرآن پاک کی آیاتوں کا کہ شہید ہے، بے شک امام حسین کی ذات شہید ہے، یہ عظمت کہ وہ زندہ ہے اور زندگی کا ثبوت بھی قرآن پاک نے دلوا دیا کہ نیزے پر سر ہے لیکن قرآن پاک کی تلاوت ہوئی ہے لبوں سے، اور وہ بھی خاموش نہیں، ہلا کر نہیں بلکہ آواز اور قرآن کے ساتھ میں، لب حسین سے قرآن سنی یزیدیوں نے اور اہل بیت کی عورتوں نے، تو پھر زندہ کریں گے کہ مردہ؟ اب یہ ہے کہ زندوں کو مردہ کہنے والے وہ خود مردہ ہوتے ہیں، تو امام حسین علیہ السلام شہید ہے اور شہادت کی فضیلت اور شہیدوں کا اظہار قرآن پاک سے ثابت ہے، تو اس لیے مولا حسین علیہ السلام کو شہید ماننا پڑے گا، زندہ ماننا پڑے گا۔ اب قرآن پاک ہی کے درمیان میں آپ اہل بیت ہیں، آل رسول ہیں، نواسے رسول ہیں، اس میں کوئی شک ہے؟ بخاری اور مسلم، صحیح سنن، مشکات اور ترمذی، کوئی حدیث کی کتاب سے بھی، ارے یہ تو عقیدے کے خلاف ہو جائے گی اگر میرے آقا کا اہل بیت نہ مانے۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا قل لا اسألکم علیہ اجر مودتا فی القربا، جس کا مفہوم یہ ہے کہ میں تم سے کوئی بات نہیں، قرآن کہہ رہا ہوں، میں قرآن بات کا مفہوم عرض کر رہا ہوں۔ قل اے میرے محبوب آپ فرما دیجیے امت کو گمراہیت سے بچانے کے لیے
آپ کے ذریعے سے امت اور انسانیت کو ہدایت ملنی ہے، ہم نے آپ کو حادی بنا کر بھیجا، آپ کو فرما دیجئے یہ بات بھی، جیسے میرے آقا کو اللہ نے امت کو نماز دینے کا حکم فرمایا، روزہ دینے کا حکم فرمایا، حج دینے کا حکم فرمایا، قرآن کے علوم دینے کا حکم فرمایا، حج اور زکات کے دینے کا حکم فرمایا، ویسے یہ حکم اللہ نے بھی اہتمام کل میرے محبوب آپ فرمائیے، آپ اس معاملے کے اندر میں تھوڑا سا ریاض مت کیجیے، کیوں آپ اپنے پہلے پہلے بیت کی عصمتوں کو اگر آپ بیان کر لیے تو آپ یہ سوچیں گے کہ کہیں امت فتنے نہ پڑ جائے کہ اپنے خاندان اپنے نماز اپنے نمازوں کے اپنے اہل بیت کی عصمتوں کو میرے آقا کو، کیونکہ منافقین سے خدشہ تھا، منافقین یہ سوچتے تھے، مومن جو تھے وہ تو عمل نہ صدر نہ تھے، لیکن اس زمانے کے منافقین زبرا گہری سے نظر سے دیکھ کر کہ یہ اہل بیت کی وجہ سے یا پھر ان کو یہ خاص ریاض کی جا رہی ہے، میرے آقا پر شک کرتے تھے، تو امت کو فتنے سے بچانے کے لیے میرے آقا نے میرے آقا کے لیے اللہ نے دل اہتمام حکم دیا، قل بہت کم مقامات پر اللہ نے تمہیں روح کو حکم دیا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اسی طریقے سے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اور بہت سے مقامات کے اوپر ہے قل ان الصلاۃ ونسکی ومحیای ومماتی، بہت کم مقامات پر اللہ نے حکم دیا اپنے محبوب کو، یہاں بھی بال اہتمام حکم دیا، اس کی حکمت کیا ہے؟ اگر یہ حکمت سمجھ میں آ جائے خدا کی قسم تو زندگی کے اندر میں پھر سے وہ رونق آ جائے گی اور اسلام کی وہ تاثیر دنیا میں آ جائے گی، وہ جرات پیدا ہو جائے گی، وہ حکمت پیدا ہو جائے گی، خدا کرے گی یہ خیالات آپ کو نصیب ہو جائے گا، کل نہ اصل کو میرے محبوب آپ فرما دیجیے، آپ ریاض نہ کیجیے، یہ ہمارا حکم ہے، لا اصل کو میں تم سے کوئی بدلا نہیں چاہتا ہوں کہ میں نے جو کچھ اوپر اللہ کی طرف سے دیا دین دیا، دین کس نے دیا؟ اللہ نے، جو کچھ ملا وہ اللہ کے محبوب کی دے رہے اللہ کی طرف سے، کل نہ اصل کو جو کچھ میں نے پہنچایا اور پہنچانے میں جو کچھ تمہاری طرف سے مجھے تکلیفیں ہوئی میں نے اس کو برداشت کیا، میں تم سے کوئی بدلا نہیں چاہتا، کوئی پکڑ بھی نہیں چاہتا، اللہ مگر صرف یہ کہ موتت افیل قربا کہ میرے اہل بیت کے ساتھ میں محبت کرو، ہمارا حسین کے ساتھ میں محبت، قرآن کا حکم ہے، اللہ کا حکم ہے، قرآن پاک کا حکم ہے، اگر مولا حسین علیہ السلام کے ساتھ اگر محبت نہ کرے تو قرآن کی آیت کے خلاف ہے، عقیدہ خراب ہے، گناہیت ہے، محبت سے قربا کہ میں کوئی بدلہ نہیں چاہتا لیکن میرے اہل بیت کے ساتھ میں محبت، محبت نہیں محبت، نہیں ہم بھی تو مان امام حسین علیہ السلام کو مانتے ہیں نا، کیا ہے کہ شہید اعظم مانتے ہیں، کربلا کے شہید مانتے ہیں، تاریخ میں ہم پڑھتے ہیں، تاریخ میں لکھا ہے اور یہ بھی ہے، وہ یہ کافی نہیں ہوگا، بلکہ محبت دل میں چھپا کر مت رکھو، بلکہ محبت کا اس کا اظہار کرو، یا اللہ اظہار کیسے کریں، اظہار کرنے کا حکم آپ نے دیا تو اظہار کا طریقہ بتائیے، جہاں اظہار کا طریقہ اللہ تبارک و تعالیٰ بتائے گا وہاں زبان سے، اہتمام سے، اجتماعات کے ذریعے سے، محفلوں کے ذریعے سے، اپنے خوشیوں کے ذریعے سے، مجلسوں کو سجا کر، لنگروں کو لٹا کر، اپنے جان و مال کو خرچ کر کے، یہ اظہار محبت موتت ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے؟ موتت ہوتا ہے، تو قرآن پاک کے ذریعے سے اہل بیت کی موتت کا حکم ہے، تو اب یہ بتاؤ کہ مولا حسین کی محبت میں موتت کا اظہار ان محفلوں کا سجانا قرآن پاک کا حکم نہیں ہے، قرآن کا حکم ہو گیا، نہیں ہم بھی تو مانتے رہتے ہیں، صاحب ہی مانتے ہیں، اور پھر کیوں؟ ہاں ایک نواز رسول بھی تھے، اور ٹھیک ہے کربلا کا واقعہ 1961 ہجری کے اندر ہو گیا، جو میرے آقا کے پردہ فرمانے کے بعد زمانے نبوت کے بعد کے بہت بعد کا زمانہ ہے، اب اس کے میں نسبتوں کی محفلیں کی کیا ضروری ہے، اور اس کی یاد کیا ضروری ہے، اور امام حسین کی نسبتوں کے اوپر محفلیں اور اس کے لیے اتنی ساری کوششیں، یہ کیوں ہونا چاہیے؟ ارے یہ تو قرآن پاک کا حکم ہے، جس کو بھول گیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے، میں نے وہ بات کا ذکر دیا کہ جب حق کے نظاموں کے اندر میں امت انتشار پر پہنچتی ہے تو خدا حق کو چھپا دیتا ہے، آپ 40 سال پہلے اٹھ جائیے، جن بچوں کو میرے 40 سال نہیں ہے وہ اپنے باپ داداؤں سے پوچھے
تو وہ کہنے لیں گے کہ امام حسین کی یاد مسجد کے منبروں سے ہوتی تھی, امام حسین کی یاد چوراستوں پر ہوتی تھی, امام حسین کی یاد گھروں میں ہوتی تھی, امام حسین کی یاد ماں کے گودوں سے ملتی تھی, امام حسین کی یاد ہر طرح سے ہوتی تھی, پہلے نہیں تھے. لیکن یہاں پر انتشار میں پڑ گئی امت, تو پھر کیا ہوا, خدا پاک نے سب کو چھپا دیا. اب جس سب کو اللہ چھپاتا ہے اس کے لیے امت کو محنت کرنا پڑتا ہے. جب یہ محنت کرے تو پھر ہم ان پہ واضح ہو جاتا ہے. اور محنت کا کیا مطلب ہے کہ تلاش کرے. آج اندھی عقیدتیں مسلک و جماعتوں کی چھاپ قرآن و حدیث کے اوپر غالب آ چکی ہے. ہم وہی بات مانتے ہیں جو ہمارے مسلک و جماعت سے ملے, اور ہم کو اپنے پیر سے ملے یا اپنے استاد سے ملے یا اپنے عالم سے ملے یا اپنے نظریے سے ملے, اس کے بالمقابل اگر کوئی بات ہے تو وہاں تعویل کر کے وہاں سے نکل جائیں گے. نہیں, یہ کیا ہے کہ سمجھ میں نہیں آ رہا, سمجھ میں نہیں آ رہا تو کیا قرآن حدیث میرے پاس موجود ہوں. اب یہ قرآن پاک سے آنے والا حسین علیہ السلام کی محبت کو بھی, مبدت کو بھی, اور آپ کے اہل بیت کو ہونے کو بھی, آپ کے شہید اعظم ہونے کو بھی, تو اس کے لیے کیا مولا حسین کی ذات امت کے ہر گھر میں آپ کی یاد کی وجہ سے یہ محبت کا اظہار نہیں ہے. اور جن گھروں میں نہیں ہو رہی ہے قرآن پاک کے یہ حکم میں ان سے حکم عدولی ہو رہی ہے, ہم ان سے چھپا ہوا ہے. اگرچہ کہ قرآن ہے, حدیث ہے, طریق سب کچھ ہے ان کے پاس میں, سارے طریقے ہیں, شریعت اور دین ہے, لیکن ہم ان سے چھپا ہوا ہے. کیا ہے, ماننا پڑے گا. حق نہیں ہمارے پاس سے بھی ہے تو پھر حق اگر ہے تو حق کی پہچان قیامت تک کے لیے, تو جہاں کے والد بھرے آقا امت کو یہ بتا دیا کہ جدھر کو اہل بیت کی محبت اور قرآن ہوگا وہی حق ہے, باقی برا. سمجھ میں آ گئی بات. وہ حدیث پاک ہے جو علی یقین کے موقع پر تمام ساہ سطح کی اصل اسلام کی حدیث کی بڑی کتابوں میں, ہر کتاب میں آپ کو یہ حدیث مل جائے گی کہ میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں, ایک قرآن پاک, دوسرے اہل بیت میری عترت. سمجھ میں, قرآن پاک ہے سب کچھ ہے, مرید ہے, جماعت و مسلک, اور بھی دعویٰ ہے کہ تفسیر بھی جانتا ہوں, تفسیر بھی پڑھتا ہوں, اور میں بھی مسلک و جماعتوں سے جڑا ہوا ہوں, لیکن اہل بیت کا دعویٰ نہیں ہے. تو حدیث پاک کے مطابق میں وہ قرآن اس کو ہدایت تک نہیں پہنچائے گا. میرے آقا نے فرمایا کہ جو قرآن کے ساتھ اہل بیت کے ساتھ جڑا ہوا ہوگا وہی ہوگا کہ جس کو گمراہ نہیں کہا جائے گا بلکہ گمراہی سے بچا لیا جائے گا. اب امام حسین علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی عظمت دی. اب تھوڑا سا احادیث کی طرف میں آئیے, قرآن سے ثابت ہو گیا, مطمئن ہو گئے. میرا یہ اطمینان دلانا دوسروں کے لیے نہیں ہے, میری ذمہ داری تو مجھ سے جو بچے وابستہ ہے لوگوں کو کھٹکتی ہے یہ چیز. مکار فتنے باز, فتنے پرور ایسے ہوتے ہیں کہ جہاں پر حق کے نظام ہوتے ہیں تو وہاں پر شک میں ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں. وہ کیا, یہ حق کا کہتا ہے غوث و خواجہ ٹھیک ہے, اہل سنت میں جماعت قرآن تو صحیح ہے, درود و سلام صحیح ہے, مگر یہ پنجت پاک کے تفسیر ان کو کی شاید جانسی ہو گئے. کیا یہ مکار ہوتے ہیں, وسوسے ڈال لیتے ہیں, یہ چیزیں رومال گلے کے اندر لکھتے ہیں, اس کے بجائے کیا نہیں تو نہیں چلتا, کیا اتنی زبردستی مریدوں پر اتنا گلا دبانا کیوں, کیا وہ پیر کے پاس میں ایسے ہی ہوتا. یہ وہ مکار ہے جو وسوسے ڈالتے ہیں اور حق کو چھپانے کی کوشش کرتے ہیں. اب بیچارے سارا لوگ شکار بن جاتے ہیں, اور ان کی گزری کی بات یہ ہے کہ راس آ کر اس کا کلیریفیکیشن اچھے پیر سے نہیں کروا لیتے یا جاننے والوں سے نہیں کرواتے, خاموشی سکون کے ساتھ میں. نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ خاموشی میں اپنے آپ کو گم کر لیتے ہیں, تو نتیجہ اس کا بیان نکلتا ہے کہ پھر وہ حق سے دور ہو جاتے ہیں. ارے بھاؤ, وہ شام کا رابطہ اللہ میں کیا آئے گی, اور صاحب جانتے ہو نا پھر وہ پیر کے پاس وہ بات نہیں ہے, اور فلاں علماء کو یہ بول رہے ہیں, فلاں مفتیوں کو یہ بول رہے ہیں. اب لہٰذا کیا ہے کہ یہ شک کا چھینکا دور سے حق کو چھپانے کے لیے ایک تفیض پڑتا ململ کا نہیں مخمل کا ڈالتے ہیں. آپ کو جانو جی وہ کیا ہے کام کر کے, اگر ہوتا تو پھر ساری مسجدوں کے اندر نہیں ہوتی یاد رکھنے کی بلکہ لے دوسری خانقاہیں نہیں ہے, دوسری خانقاہوں میں کیوں نہیں ہو رہے, کیا سنیاں ہے نہیں, وہ کیا ہے یاد رکھنے کی بلکہ لے. اب یہ دور سے ایسا مکار اور شکاری ایک دور سے ایک ذرہ اور ایک فائل کر دیتا ہے,
अब वो इसको जो आओ मेरे घर के अंदर में मेरा बेटा भी नहीं बोलता, मेरी बीवी भी नहीं बोलती, रहा भी तो मेरा बेटा बाजू के गले से निकल जाता और वो सुसरा को नाराज छो जाता, सारे साहब को क्या बोल देते, अब ये खाम अरे छोड़ो भाई वही होता अपने घर में। अब उसको ये बहुत अच्छा लग जाता है, जो कर नहीं सकता उन्हें तो बचने के लिए इस खाल को ले लेता है। हाँ नहीं करे तो क्या नहीं, क्या मुसलमान नहीं रहती, हाँ क्या मुसलमान की बात नहीं रहती, खाम का बात को नहीं मानो तो मजलिस से नहीं कराए तो क्या मुझे भी नहीं रहेगी, जा तो फिर ऐसे पीर हो क्या फायदा, उसके बजाय तो इससे अच्छे बड़े पीर को, बड़े बड़े जुल्फा वाले को और तस्बीह के माले वालों को, चार चार घोटी वाले को और हुहा करने वालों को, जाति ऑनलाइन काम होने वालों को और छू छा करने वालों को, नींबू पानी वालों को, अरे वहां पर वो भी तो पीर ही शर्म, मगर शिकार कैसे बन जाते हैं। और शिकार क्यों बनते कि वहां पर तुमने उन चीजों को नहीं देखा कि अल्लाह ने कुरान हदीस हमारे हाथ में डाल दिया था। खामखा के बच्चों से मेरी दरख्वास्त नहीं, हुक्म है कियामत तक कि किसी चीज के मामले में भी तुम अंधी तकलीफ खामखा के इल्जामों की मत करो, बल्कि वहां पर अगर समझ में नहीं आ रहा है तो मालूम कर लो कि उसकी नस्बत कुरान हदीस से अगर साबित है तो तुम्हारे ऊपर फर्ज है मुरीदों पर उसको बगैर किसी गुंजाइश और बगैर किसी तावील के उसको पूरा करना, तुम्हारे ऊपर सुन्नत और सवाब की चीज नहीं फर्ज है, फर्ज आयन है। अब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की महफिलों का निजाम सामपा से और हमारे मौलवी सगात को हमने दिया, अल्लाह के बच्चों को दिन दो की रात छोटी तरफ की अदा फरमाए। कल सबों की तैदाद में जो बच्चे आए थे उनके जज्बात को इलाकों में जाकर सबों बच्चे से और हजारों बच्चे से होगी बड़े खुशकिस्मत या खुशकती रहना एक एक इलाक को आने में सौ बच्चे से करने की जिम्मेदारी आ गई इलाक और आसम किए बड़े काबिल मुबारकबाद है दोनों और सारे आपका हक दर याद हुसैन की महफिल हो रही है और कल से तरह के दर महफिल होनी शुरू हो जाएगी और कितनी महफिल है अरे अपनों में नहीं बल्कि नारायण अपन जो है मुस्लिम हमारे मुरीद है वो मुरीदीन भी वो मुरीद भी अपने घरों में गैर मुस्लिम अपने घरों में याद हुसैन की महफिल कर रहे हैं कर रहे हैं। अब क्या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जात को अहदीस के अंदर में इस मुकाम पर रखा गया कि उनकी याद की जाए उनसे मोहब्बत का जीना जाए और अहदीस की तरफ में कुरान और हदीस की बात सुन रहा हूं बुखारी और मुस्लिम के हदीस में आ रहा है कि अहले बैत से मोहब्बत कुरान के साथ की जरूरी है इसके बाद कायम होगी। अब अहले बैत में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मुकाम क्या है, मकाम क्या है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम नवाज रसूल है और नवाज रसूल भी नहीं है बल्कि मेरे आका जहां के वाले हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बाद खुसूसियतें अल्लाह ने मुझे ऐसी अदा फरमाई जो किसी दूसरों को अदा नहीं फरमाई, उनमें से एक ये भी है कि हर एक का नसब उसकी नरीना औलाद मर्द औलाद से चलता है लेकिन मेरी अहले बैत मेरी नसब जो चलेगा कियामत तक मेरे शहजादे इमाम हसन और हुसैन के जरिए से चलेगा, ये खुसूसियत है मेरे आका की। और इमाम हसन और हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हुमा अलैहिम अजमईन ये कौन है कि जिनको अल्लाह के मालिक मेरे आका ने इतनी अजमतें इतनी अजमतें इतनी अजमतें अदा फरमाई कि कियामत तक बताने के लिए कि इमाम हसन और हुसैन का मुकाम मेरे पास है, जब मेरे पास में ये मुकाम है तो मेरी उम्मत अगर मेरे इमाम हसन और हुसैन के मुकाम को कम करे तो आका तो अजमतों को बताए और ये कम कर दे उनके याद करने को भी तैयार ना हो तो कितना बदनसीब उम्मत ये होगा कि आमद के मैदान में मेरे मुसफा को क्या मुंह दिखाएगा। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बोले पहचानते हो खलीफा राशिद खलीफा अव्वल शरीयत के बहुत ऊंचे मुकाम पर है, एक मरतबा मस्जिद नबी में तशरीफ लाए तो देखा कि जहां के मालिक मेरे आका सवारी बने हुए हैं और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पुश्ते मुबारक पर सवार है, ये काम मेरे आका ने कि यही अच्छा ये बात उम्मत को हुक्म फरमाई कि तुम भी ऐसे ही करो अपने नमाजों को पीठ पर लेकर सुन्नत करा दिया गया। अरे बोलोना जी बताओ आज समझने को बैठे हो, अगर ये बात समझ में आ जाएगी खुदा की कसम मरने तक मौला हुसैन के निजतों की महफिलों को अपने घरों में करोगे तुम लोग, रुख को मोड़ दिया गया था क्या
وہ دولت کو چھپا دیا گیا 40 سال 50 سال تک. امت تک 1400 سال میں جو جنگی بھی آئی ہے یہ 40 اور 50 سال کے اندر رسول چھپا دیا, خدا نے چھپا دیا کہ تمہارے اندر میں اہلیت نہیں ہے, تو اب اس مسئلے میں بھی اختلاف کر رہے ہو تو قیمتی چیز کو میں چھپا دیتا ہوں, اب تمہیں محنت کرنا پڑے گا, اس کو ڈھونڈنا پڑے گا, اور ڈھونڈنے کے لیے جاؤ جہاں ملتی ہے. مولا حسین کی محبت کہاں ملے گی؟ سکرین آج لباس والوں کے لیے پاپ کا محمد جب میری مستقی میں ملے گی, ہندوستان والوں کو کہاں ملے گی؟ خدا کی قسم خواجہ خواجہ سلطان الملک کی بارگاہ میں ملے گی. مولا حسین کی محبت کا یہ جوہر, یہ خزانہ اور یہ خدا کا انمول جوہر اور ہیرا کہاں ملے گا؟ یہ مسجدوں میں نہیں ملے گا, مدرسوں میں نہیں ملے گا, بلکہ یہ ملے گا جو حضوروں کے آستانوں پر ملے گا. یا تو اولیاء حسن ہی ہوں گے یا حسین ہی ہوں گے, کیا ہوں گے؟ آل رسول ہوں گے, یا پھر اہل بیت سے محبت کرنے والے ہوں گے. تو جو چیز جہاں ملتی ہے وہیں پر لینا پڑے گا. اب کوئی بی کی گولی بجا کے شراب پانے تو بڑا کہ میں نے گزرا بی کی گولی لو تو تھوڑی بہت پہلے تو اتار دیتا میڈیکل والا کلا گار پاگل, کیا لینے کو آیا یہاں پر؟ ان کے پاس سے کہاں ملیں گی وہ؟ اگر لینا ہے اہل بیت کی محبت تو آل رسول کے پاس جاؤ. آل رسول کے پاس سے ہم کہاں جانا, کیوں نہیں جانا؟ بلکہ وہ نظام میرے مصطفیٰ نے تمہیں ایسا ادا فرما دیا, مولا علی نے ایسا ادا فرمایا کہ ہر علاقے کے اندر میں وہ اہل بیت اور آل رسول کی چوکٹوں کو قائم کیا, اولیاء کی چوکٹوں کی صورت میں. وہ کون ہے؟ آل رسول ہے نا, وہاں چلے جاؤ تو وہ دولت ملے گی. اہل بیت کی اور آل رسول کی محبت کا یہ دور جس کو میرے آقا نے حدیث سے فرمایا کہ قرآن کے ساتھ اہل بیت کی محبت ہو تو ہدایت کی یافتہ, ورنہ تو گمراہ. اہل بیت کی محبت کہاں ملے گی؟ اس کو مدرسوں میں نہیں لینا, ان کو مسجدوں میں نہیں ڈھونڈنا, ان کو مولویوں کے پاس نہیں ڈھونڈنا, ان کو کتابوں میں اور ان کو لائبریریوں میں نہیں ڈھونڈنا, وہاں ملے گی نہیں. یہ ملنے کی جگہ اولیاء کی چوکٹے ہیں. سمجھ میں اور کوئی دہرائے گی؟ میں اگر کسی کو پوچھا تو آپ لوگوں کو پوچھو, آج ہم بتانے کے لیے تیار, لیکن چاہتے یہ ہے کہ دل کو کھول کو روک کے لیے. اور ہم نے قسم کھا کر پہلے ہی کہہ دیا کہ تمہارا پیر بھی اگر کوئی بات کہے, اتنا حق کو ہے امید کو ہے کہ وہ تحقیق اس معنی میں کر لے کہ قرآن حدیث سے نسبت ہے کہ نہیں. اگر ثابت اگر ہو جائے اس کے بعد میں تاویل نہیں. وقت کا شاہ سعود بھی اگر آ کر کہہ دے کہ غلط, تو کہنا کہ تو غلط اور ہمارا پیر صحیح, اتنا اعتماد کرنا پڑے گا. انہیں کچھ بول دیا, انہیں منہ موڑ رہا, انہیں رومال نکال دیا, انہیں ادھر چل جا رہا, ادھر نہیں آ رہا, بلایا تو وہ کر رہا, فورا نہیں, ارے ارے یہ اچھی تو رہا نام آ گیا, ایسے نندی بہنوں کی کیا ضرورت ہے انتظام کے اندر؟ وزن کیوں بن رہا ہے؟ جو رسی ہے امام حسین علیہ السلام کو اسرار کی یاد کی محفلوں کا جو نظام اس بادشاہ سے دیا گیا, وہ نظام ہی تو دینے کے لیے سید اسرار الدین اولیاء کو اور سراجوں نے یہاں پر بھیجا تھا, راجہ شاہ ولی پور سلطان الدین نے یہاں پر بھیجا, لیکن روک کر کے وہاں جانا شک ہو جاتا تو امت ڈر گئی. تو پھر اب اس سر کو کھلوانے کے لیے, راجہ شاہ ولی کے فیض سے در کو کھلانے کے لیے سراج الدین اولیاء کے پاس اہل بیت کی محبت کی خیرات اور دفینہ وہاں پر دفن ہے. دفینہ وہ تو وہ سنا نہیں ہوا, وہ منگوس اور خسرے سے بتر ہو. خدا کی قسم ہزاروں دنیا کے خزانے قربان ہیں اہل بیت کی محبت کے, اس خزانے پر وہ تو ہے وہاں پر, لیکن شک میں ڈال دیا گیا. تو پھر سلطان الہند نے, وزیر اعظم نے اور مولا علی نے اس خزانے تک امت کو پہنچنے کے لیے اس خانقاہ کو وجود بخشا ہے. یہ راستہ بتائیں گے کہ کہاں ملے گی یہ دولت جو قرآن حدیث کے آئے, قرآن حدیث کی دولت ہے. تم وہاں جانے سے روکتے ہو تو کہاں پر؟ یہاں ممبر پر, یہاں مسجد میں, یہاں نمازیں پڑھ کر اور یہاں بیانات کو سن کر, یہاں کی مجلسوں میں شریک ہو کر, یہ سب کیا ہوگا؟ تم کو پتا بتانے کا اہل بیت کی محبت کہاں ملتی ہے, جو عین قرآن حدیث کا حق ہے. اب امام حسین علیہ السلام کی ذات کیا ہے؟ احادیث کے متعلق میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ایک مرتبہ میرے آقا نے فرمایا کہ یا اللہ میں حسین سے محبت کرتا ہوں. اے اللہ جو حسین سے محبت کرے میں اس سے محبت کرتا ہوں. راست ہے راست ملا, میں حسین سے محبت کرتا ہوں. یا اللہ جو حسین سے محبت کرے میں اس سے محبت کرتا ہوں. پوری اس سے محبت کرتا ہوں.
نسائی شریف کی حدیث ہے. اب محبت حسین اپنی نجات کا ذریعہ ہے جو اس کو اٹھا کر محفوظ کر کے پیار کر کے شیعہ اور آمچوں کو دے دے, کیونکہ بچوں کو تو بھوکا بھی ملاتا رکھے اور دوسروں کے دوسرے دوسروں کی طرف میں افغانستان کو مال بھیجتے پیسے بھیجتے تو خدا جیسے تو تیری قدم پکڑے گا تیری اولاد کو بھوکا مار رہا ہے. مولا حسین ہمارے لیے, ہماری نسلوں کے لیے ہے, ہماری اولادوں کے لیے ہے, ہماری نسلوں کے لیے ہے. ان کو یہ نہ دے کر ان کو منہ کرتے ہیں وہ شیعہ اور آمچی. اتنا بڑا سخی کا بات بن گیا تو کہ اٹھا کر یقین کی دولتوں کو آل علی اور اہل بیت کی محبتوں کو شیعہ اور آپسیوں کو دے دیا, ایران والوں کے حوالے کر دیا. اتنا بڑا سخی کا باپ ابھی تک پیدا نہیں ہوا. یہ تو تمہارے اپنے ایمان کی ذات تھی جو تم کو اپنی اولاد کو دینا چاہیے تھا, تم کو اپنے مریدوں کو دینا چاہیے تھا, اور تم کو جو مسلمان اعتماد کرتے ہیں ان کو دینا چاہیے تھا. یہ دسترخانوں کو تمہیں مسجدوں میں بچھانا چاہیے تھا, اور یہ خیرات کو تمہارے آنے والے بچوں کو ممبروں سے تقسیم کرنا تھا, لیکن نہیں کر سکے کیونکہ ہم کو چھپا دیا گیا. اب تقاضا ہے کہ اب ہم کو ڈھونڈنا پڑے گا, اور ڈھونڈنے کے لیے تھوڑی محنت کرنی پڑتی ہے, جسے شجر قدر کے لیے ڈھونڈنا پڑتا ہے. یہ قانون ہے خدا کا. ایسے ہی اہل بیت کی محبت کو, مولا حسن اور مولا حسین کی محبت کو, پنجت پاک کی محبت اور اہل بیت کی محبت کو اب امت کو ریڈی میڈ کتابوں سے نہیں ملے گی, مولویوں کے تقریروں سے نہیں ملے گی, بیانوں سے نہیں ملے گی, بلکہ امت پر فرض ہے کہ وہ ڈھونڈے. آپ کو ڈھونڈنا پڑے گا. اب مولا حسین علیہ السلام کے بارے میں یہ حدیث سنا دیا کہ اللہ جو ان سے محبت کرے میرے نوازوں سے, نواز نہیں میرے شہزادوں سے, میں ان سے محبت کرتا ہوں, دور ان سے محبت کرتا ہوں. چلتا تھا کیا کریں اللہ میاں, ہم خانقاہ کو نہیں جاتے تھے, بڑا لیٹ چکتا اور ذرا ہم کو لوگ ڈرا کے پھر شیعہ ہے واپسی ہے ذرا وہ کیسا کیسا کی معاملہ ہے اس وقت سے ڈر گئے تھے. چلتا تھا لیکن دو جہاں کے مالک نے یہاں پر ختم نہیں کیا بلکہ اس سے آگے نفس کو پکڑ لیا, جنت کے سوداگروں کو اور جہنم سے کانپنے اور رات میں مسلموں کو آنکھوں کے آنسو سے کچے کرنے والوں کو اور نمازوں کو پڑھ کر پڑھ پڑھ کر پریشانیوں پر دھبوں کو لانے والے اور قبروں کو چکا لینے والوں کو کہ تم جہنم سے بچنا چاہتے ہو. تو میرے آقا نے دوسری دعا کیا فرمائی, یا اللہ اگر حسین کے ساتھ حسین کے ساتھ میں بوس کرے میں بھی اس سے بوس کرتا ہوں, تو بھی اس سے بوس کر. کیا کہتے ہو مولا حسین کی محبت خانقاہ والوں کی ہے یا شیعوں کی ہے؟ ایمان ہے, ایمان ایمان کو صداقت ہے, ایمان کا نور ہے اور حق کا خزانہ ہے جو گم نہیں ہوا بلکہ چھپا دیا گیا ہے. اب تھوڑی سی کوشش کر لو تو تمہارا دل خود یہ کہے گا کہ نہیں جو بات ہے تو قرآن حدیث کے مطابق ہے. کہ سمجھ میں آئی ہے نہیں آئی یا غلط بات ہو میری اصلاح کرتی ہے؟ اب ہمارا حسین علیہ السلام, اچھا یہ تو میرے آقا نے اور قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے آپ کا شہید ہونا اور آپ کا اہل بیت ہونا یہ سب ثابت ہو گیا, مطمئن ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قاری قرآن حدیث کی وجہ سے ہم امام حسین علیہ السلام کی محبت کا ثبوت بھی دے, یاد بھی کرے, یہی ہے یا اس سے زیادہ ذاتی طور پر تم پر اور مجھ پر یا تمہاری میری قیامت تک آنے والی نسلوں پر یا تمہارے میرے باپ داداؤں پر کیا کچھ احسان بھی مولا حسین علیہ السلام کا ہے؟ مومن سب کچھ ہو سکتا ہے لیکن نمک خراب نہیں ہو سکتا. مومن مشہور ہوگا, مقبول ہوگا, لیکن منافق ہوگا کہ جن سے قرآن ملے انہی کی مخالفت کرے, جن سے دین ملے انہی کے خلاف کرے, وہ منافق ہوگا. کیا مولا حسین علیہ السلام کی ذات کیا ذاتی طور پر اے نصرت تیرے اوپر بھی مولا حسین کا کوئی احسان ہے؟ تیرے باپ پر, تیرے دادا پر, تیرے پردادا پر یا تیری قیامت تک آنے والے نسلوں پر بھی کیا مولا حسین کا ذاتی پرسنل کوئی احسان ہوگا؟ قیامت تک آنے والی امت کے ایک ایک کلمہ گو پر میرے مصطفیٰ نے فرمایا کہ مولا حسین کا احسان ہے. کیوں؟ کہ میدان کربلا نہیں ہوگی تو دین نہیں بچتا تھا. دین بچا ہے کربلا کی وجہ سے,
اور کربلا قائم ہوئی ہے مولانا عمر حسین علیہ السلام کی وجہ سے. امت نے کربلا کو بلایا یا کربلا کو چھپانے کی کوشش کی گئی یزیدیوں کی طرف سے, تو آج امت اصل دین سے چھپ گئی ہے, اصل دین سے دور ہو گئی ہے. سمجھ نہیں آئی گا کربلا. اچھا سوال ہی پیدا ہوتا ہے کہ جیسا عام طور پر ذرا سا آج آج کل وہ بھی سن رہے نا کہ کیا یہ بڑا فتنا ہے, جو اچھی بات ہے وہ سنو نا بجائے اس کے بہت گبے مینڈے کے چلائیں گے. جیسے موسم بارش شروع ہوتا ہے تو مینڈیا ٹون ٹون کوں کوں ٹون ٹون کوں کوں ہر جگہ. تعمیر میں امت کو مولا حسین کی محبت یاد حسین کرنے کی بات تو نہیں, لیکن بھاپ لیتے ہیں کہ امت کا رجحان کہیں ادھر نہ ہو جائے. اس کے لیے کربلا کو یاد مت کرو, وہ شرک ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, اور ان کو یاد نہیں کرنا وہ پھر ایسا نہیں ہونا تھا. آخرکار امام حسین علیہ السلام حکومت کی طلب میں یا پھر خلافت کی لالچ میں نعوذ باللہ علیہ السلام اس کے لیے گئے تھے, اور نعوذ باللہ کو وقت کی حکومت کے خلاف باغی بن کر نعوذ باللہ گئے تھے. جانا تھا تو اکیلے جانا تھا قبیلے سے, معصوم بچوں کو کیوں لے گئے, اور پھر کرنا تھا تو یہ کرنا تھا. ارے بدبخت کتنی باتیں بکواس کرتا مسجد کے ممبروں پر اور کتابوں پر لکھ دیا ہے. خدا کی قسم دیاروں میں کتنی شرمندگی ہوگی اس کو میرے مصطفیٰ کے سامنے, مولا حسین کے سامنے, مولا علی کے سامنے, کہ میرے نوازوں نے, میرے شہزادوں نے تمہارے خاطر کو اپنے چھوٹے چھوٹے معصوموں کی میدان کربلا میں خون کو بہایا اور شہادتیں دی, اور تم نے ان کے متعلق ایسی بدگمانیاں امت میں پھیلا کر امت کو میرے نوازوں سے دور کیا. یہ بولو خدا کی نظر کے اندر میں دین کے قدردانوں میں یا دین کو دینے والوں میں یا دین کو مٹانے والے یزیدیوں میں شامل ہوگا ان کا کیا ہوگا؟ مینڈک کے جس کاٹتی ہے چوبن بہت پیدا ہو جاتی ہے. نام لیتے ہیں حسین علیہ السلام کا اور نام لیتے ہیں کربلا اور محرم کا. محرم کا نام بھی آتا ہے تو پورے رخ کو کاٹ کر یوم عاشورہ موسیٰ علیہ السلام کا, فرعون سے بچنے کا, اور کو ہاں ٹھیک ہے سب کچھ, آدم علیہ السلام کا بھیجے جانا اور ایوب علیہ السلام کو شہد کا ملنا یوم عاشورہ کی فضیلت ہے, لیکن فضیلتیں وہ تیرے لیے نہیں ہے مسلمان. میرے آقا نے فرمایا کہ روزہ رکھ اس لیے کہ ان انبیاء کو جو نعمتیں ملی میں حکم دیتا ہوں روزہ. خدا کی قسم میرے مصطفیٰ کا حکم نہیں رکھتے تو روزہ بھی نہیں رکھتے ہم, لیکن تیرے لیے یوم عاشورہ کو تجھے کیا حاصل ہوگا کہ فرعون سے خلاصی موسیٰ علیہ السلام کو ملی, تو یہودی نہیں ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کو نبی مانا. تجھے کیا حاصل اس دن؟ تجھے تو حاصل ہونے کے لیے ایک پیغام کی صورت میں میدان کربلا کو امت بھول نہ جائے. یہ اتفاق نہیں بلکہ خدا کا انتخاب ہے کہ پھر وہ یوم عاشورہ جو دوسری قوموں کے پاس مقدس دن تھا جس دن روزہ رکھا کرتے تھے اور بہت سی چیزیں حقائق جڑی کی ہے اس دن کے ساتھ میں, تو پھر اسی دن کا اللہ نے انتخاب فرمایا دسویں محرم اور پھر جمعہ کا دن, اور اسی دن نواز رسول کا میدان کربلا میں جا کر شہید ہونا, کہ ام صالحہ کو اپنے نبیوں کی فتوحات پر یوم عاشورہ کا روزہ رکھ کر اس نے یاد کیا, لیکن تمہارے لیے ہمارے دین کی فتح کا دن ہے یوم عاشورہ شہادت کربلا کی وجہ سے. یہودی تو یاد رکھے شرمیہ کی مسلمان مسجد کے اوپر سے کہہ رہا ہے, عیسائی تو یاد رکھے یوم عاشورہ کو, مجوسی تو یاد رکھے, اور تیرے یاد کرنے کا عنوان تو یاد کرے کربلا کی وجہ سے. کیوں؟ کہ اس دن دین کی حفاظت کی ہے مولا حسین نے بتانے کربلا نے, اور میرے جیسا بیان کر کر نہیں, اے سی میں بیٹھ کر نہیں, پنکھوں پر نہیں, کتابوں پر لکھ کر نہیں, تقریروں پر کر کر نہیں. یوم عاشورہ کی مراد تھی نبی محرم کی میدان کربلا میں 72 آنے کو تو آئے تھے 1800 میں, یہاں جائیں گے جے جے ہوگی, کثیر تعداد دکھ رہی ہے, چلو چونگے روٹا بٹیں گے تو ہم بھی کھا لیں گے, ایسے درمیان بہت آتے ہیں. نبی محرم کی رات میں عشاء کی نماز پڑھی, لوگوں کے رجحانات کو مولا نے دیکھا, کہا کہ چراغ کو دور کر دیا جائے گا, اندھیرا کر دیا جائے گا, اور اختیار ہوگا کہ جو ہمارے ساتھ میں آئے ہوئے ہو, لیکن کل بدس محرم کا دن ہے
اور کل کو کربلا کے جو حالات ہونے والے ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں کہ یہاں پر کسی کو تمغے اور کسی کو کوئی اور چیزوں کو حجت گورنریا نہیں ملے گی بلکہ حکومتوں کی شہادتیں پیش کرنی پڑے گی. یوں فرمایا کہ آجراؤں کو بھلا دیا جائے گا, راستوں کو کھول دیا جائے گا, امان دے دی جائے گی. جن لوگوں کو جانا ہو جو کچھ دنیا کی لالچ میں عاشق حسین ہونے کا دعویٰ کرے ہو ان کے لیے راستہ ہے کہ طرح کو بھلا دیا جائے گا. جن تمہارے اوپر کوئی اعتراض بھی نہیں, تم کو کوئی پہچانے کا بھی نہیں, دبے پاؤں نکل جاؤ. چنانچہ میں آشرا کو نکل کی رات گزری ہے, مولا حسین علیہ السلام نے اندھیرا کر دیا اور کہا کہ چلے جاؤ. جتنے آئے تھے غرض کے لیے درمیان نکلے تھے کہ ہم بھی عاشق حسین, ہم بھی عاشق حسین. ارے بابا عشق حسین ہے تو پھر اپنے گھر پر کیوں مجلس نہیں کرا رہا ہے؟ عشق حسین حق تو یہ ہے کہ اپنی جان ماں کے ساتھ محبت حسین کا ثبوت دے. کہا کہ ذرا کو بجا دو, اندھیرا کر دو, نکل جائے. پھر کہا کہ اور ذرا ٹہل جاؤ, دنیا میں بھی واپس چلے جاؤ تو تم کو کوئی تانے نہیں مارے گا اور قیامت کے میدان میں بھی نہیں رہنا. دنیا میں غائب ہمارے پاس ہماری محبت میں, قیامت کے میدان میں بھی ہم اپنے نانا جان سے تمہاری شفاعت کر دیں گے کہ میدان کربلا میں تم لوگ آئے پہ تھے ہمارے ساتھ میں, وہاں کی جنت بھی گھٹ. ارے جن کو محبت حسین نہ ہو قسم جنت کے دل دادا ہونا, جنت کس کی ہے؟ نوجوانوں کے سردار جنت کون ہے؟ ان کی محبت کا عملی اور مال کو قربان نہیں کر کے ہاں ہر جگہ خرچ کرنے کو آگے آگے بیماری پہ, ہاں پاؤں درد, گھٹنے درد, سر درد, بیٹی کا درد, ولیمہ, وہ ہٹاوت, مگر مولا حسین کو خالی محبت کرتا ہوں. دھوکے باز محبت کرنے والا ہے, ملے گی جنت تجھے؟ دھکے مار کے نکالیں گے وہاں سے, دھکے مار کے نکالیں گے. محبت حسین کا جنہوں نے دعویٰ کیا ان پر جانے شہادت کو چلنا پڑا. امام حسین علیہ السلام کا کوئی حساب ہم پر بھی ہے؟ ہم نمک خراب ہیں کہ نمک حلال ہیں؟ یوم عاشورا کی رات کے اندر نہیں اعلان کیا کہ سارے چلے جاؤ, قیامت کے میدان میں ہم شفاعت بھی کر دیں گے, جنت بھی تمہاری پکی ہے, تم پر کوئی حد تمہاری جنت پر نہیں آئے گا, جنت مل جائے گی. شب عاشورا کی رات کے اندر رخصت دے دی سب کو, اور پھر اس میں سے وہ جو کثیر تعداد ساتھ میں آئی تھی جائے جائے بولنے والے سروں کو دیکھنے والے, اب وہ سارے کے سارے چڑھ گئے اور صرف 72 واقعے رہ گئے. امام حسین علیہ السلام نے سب کو جمع فرمایا اور کہا کہ آج کی رات آخری رات ہے اور جو کچھ اللہ تعالیٰ سے مفاجات کرنا ہے کر لو. خود امام حسین علیہ السلام اپنا ایک گزرا عالم بنایا اور عورتوں کے حجرے میں عورتوں کو رکھ دیا, آدمیوں کے حجرے میں آدمیوں کو رکھ دیا. یوم عاشورا کی رات میرے دوستوں برداشت سے باہر ہے, اس لیے کہ ہم اس کو اتنا نہیں کھول سکتے. ہاں عام لوگوں کے اندر کھول سکتے ہیں, لیکن تم لوگوں کو جو دل میں عشق ملا ہوا ہے نا, اس کی ریاض میں ہم واقعہ تو اتنا نہیں کھولتے, ورنہ ہارٹ اٹیک آ جائے گا تم کو, بے قابو ہو جائے گی. وہ تو تم لوگوں کے عشق اہل بیت کے ملنے کی وجہ سے ہم نہیں کھول سکتے اس کو زیادہ. پرسوں کی مجلس میں, کل کی مجلس میں بے قابو ہو گئے, اس لیے روک دینا پڑتا ہے, ورنہ کربلا کربلا صرف محرم کے نظر میں یاد کرنے کی یا محرم کے مہینے میں یاد کرنے کی چیز نہیں ہے, بلکہ کربلا کو خدا کی قسم ہمیشہ نظروں کے سامنے رکھنی ہوتی ہے. کربلا اصل ایمان اسلام ہے, مولا حسین کی ذات ایمان اور اسلام کا مرکز اور حسین علیہ السلام کی ذات دین اور دین کی پناہ ہے. شب عاشورا کو گزر گئی, دوسرے دن فجر کی نماز پڑھ کے اعلان ہوا اور دن بھر جو کچھ بھی ہوتا رہا کربلا کے اندر. شب عاشورا کی رات میں سید امام حسین علیہ السلام حضرات کے اندر میں ان کی ہمتوں کے ساتھ ان کو ہمت دلائی کہ دیکھو کل کے دن اس کے بارے میں تم یہ نہیں سمجھنا کہ اتفاقی طور پر ہو گیا, یزیدیوں سے بھڑ گئے اور پھر شہید ہو گئے, یہ بات نہیں ہے, بلکہ میرے نانا جان نے مجھے میرے بچپن کے اندر میری شہادت کی تلا دے چکی تھی. ام سلمہ نے اس کو یاد کیا تھا, مولا علی جانتے تھے سید کائنات فاطمہ زہرا مجھے چھڑا دیتے ہوئے میں دیکھ کر مسکراتا تو کبھی سید کائنات کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے کہ میرا حسین آج جھولے میں جھول رہا ہے گلاب کے پھول کی طرح سے. وہ دن کون سا دن ہوگا 61 صدی ہجری کے اندر میں, 61 ہجری کے اندر میں کہ میدان کربلا میں میرے نانا کے قدموں, میرے ابو جان کے قدموں پڑنے والے مسلمانوں کے ہاتھوں پر, یہ میدان کربلا
جمی ہوئی ریت کے اوپر ان کے گلے کو کاٹا جائے گا، شہید کیا جائے گا، اس وقت حسین کے اوپر کوئی رونے والا بھی نہیں ہوگا۔ سید کائنات کے آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں اور گود میں لیتی تو کبھی سونگتی اور کبھی قریب لے کر چومتی اور یہ آیات کرتی کہ پھر اس پھول کا کیا ہوگا۔ پھول سونگنے کے لیے ہوتا ہے، سمٹنے کے لیے نہیں ہوتا۔ بدبخت یزیدوں نے سونگنے کے بجائے مولا حسین جیسے پھول کو انہوں نے رگڑ دیا۔ پھول کو سونگو تو خوشبو آتی ہے، رگڑ دو تو کڑس پن اور کڑواہٹ محسوس ہوتی ہے۔ آج بھی ہمارے پاس مولا حسین کی ذات ہے، محبت اور عقیدت کے ساتھ میں سنو، ان کے محفلوں کو قائم کرو، ان کی عظمتوں کو سنو اور بیان کرو۔ خدا کی قسم حسین کی خوشبو تم پر اثر ہوگی۔ اس کے بجائے یہ بدعت ہے، یہ شرک ہے، مت کرو۔ مسل رہے ہیں یزیدی، آج مسلنے کی دعوت دے رہے ہیں منبر سے، یاد مت کرو، اصل یاد کرو، مگر یہ یاد مت کرو، خوشبو سے محروم کرنے والے ہیں۔ سید کائنات مدینے کی پوری زندگی میں ہمیشہ مولا حسین علیہ السلام کو دیکھتی تو فوراً کربلا کا منظر سامنے آ جاتا، آزردہ ہو جاتی۔ سید کائنات نے زندگی پر مولا حسین کی کربلا کو یاد رکھا۔ ہم سید کائنات پر ایمان رکھنے والوں کے لیے کربلا کو بھول جانا یہ حق اور دین ہے، اس کو بلانے کی دعوت دینا یہ دین اور حق ہے۔ مولا علی مشکل موسیٰ علیہ السلام ہمیشہ مولا حسین علیہ السلام کو دیکھتے تو اپنے دوسرے شہزادوں اور صاحبزادوں کو یہ کہتے کہ مولا حسین کو میں تمہارے برابر نسب نہیں کر سکتا، وہ تو شہزاد مصطفیٰ ہے۔ اور یہ وہ ہیں کہ جن کی محبت کا اظہار مولا علی علیہ السلام کیا کرتے تھے۔ کوفہ دارو خلافہ تھا، ایک مرتبہ سفر کے اندر جا رہے تھے، ایک مقام پر ٹھہرا، کہا کہ یہ مقام کون سا ہے، ادھر ادھر دیکھا مشرق اور شمال کی طرف میں وہ جو راستہ جو میرے آقا نے کربلا کے بعد جو راستہ کا بیان کیا تھا گراؤنڈ کا میدان کا، دیکھ کر کہا کہ یہ مقام کون سا ہے معلوم کرو۔ تو اہل کوفہ نے کہا کہ اس مقام کو کربلا کہہ دے، کربلا۔ فوراً مولا علی مشرق علیہ السلام کربلا کو بلا لو، کہا اسلام باقی تمہارے پاس میں، جو کہے مسجد کے ممبروں سے مسئلہ کو جماعتوں سے تمہارا پیر بن کر بھی کربلا کو بلاؤ، اس نے اصل دین کو بلا رہا ہے، وہ دین والا نہیں ہے، بے دین ہے، یزیدی ہے۔ مولا علی علیہ السلام نیچے اٹھے، اپنے گھوڑے سے اتر کر قافلے کو روکا اور وہاں دو رکعت نماز پڑھی اور پڑھ کر اپنے قافلے والوں کو فرمایا کہ کربلا یہ وہ مقام ہے کہ اس میدان کے اندر میں ایک وقت آئے گا کہ مولا حسین علیہ السلام کو یہاں پر شہید کیا جائے گا اور اہل بیت کے لوگ یہاں پر شہید کیے جائیں گے۔ کربلا کو مولا علی نے نہیں بلایا، ام المومنین نے نہیں بلایا، مدینے والوں نے نہیں بلایا، میرے آقا نے نہیں بلایا، صحابہ نے نہیں بلایا، تابعین اور تبع تابعین نے نہیں بلایا۔ اے پندرہویں صدی کے مسلمان، تو کتنا برا ہو گیا کہ کن کے باتوں میں یزیدیوں کے آلیہ کے کربلا کو بھلا دے، تیرے گھروں سے یاد کو بھلا دے، تیری زندگیوں سے کربلا کو بھلا دے، اس کا عذاب یہ ہوگا کہ تو مسلم بن جائے گا۔ مسلم بن گیا کہ بن گیا مسلمان؟ امام حسین علیہ السلام نے کیا پر کچھ احسان کیا، کیونکہ کم از کم اتنی شرافت تو تمہارے اندر میں ہمارے اندر میں، چونکہ نام میرا نصرت ہے اور تیرا نام کیا؟ عثمان ہے، شاہی صاحب ہے، جان رہی ہے، مسلمانوں کے نام ہیں۔ اتنی شرافت تو ہوگی کہ کوئی ہم پر احسان کرے تو ہم نمک حرام تو نہیں بنیں گے نا، بنیں گے کیا نمک حرام؟ کیا مولا حسین کا ہماری ذات پر بھی کوئی احسان تھا؟ اتنا احسان کہ خدا کی قسم ہمارے آبا و اجداد کا نہیں ہو سکتا جتنا احسان مولا حسین علیہ السلام کا۔ خود اپنی ذات سے نہیں، میدان کربلا جب دسویں محرم کو یوم شہادت یوم عاشورہ کے دن گرم ہوا بازار، تو وہاں پر اپنے چاہنے والے شہیدوں کو مولا حسین کا ایک وقت اپنے کو سامنے لا کر شہید ہو جانا چھوٹا غم تھا اور شہادت میں بہت ہلکا مقام تھا۔ لیکن ذرا سوچو یہ بات کہ مولا حسین علیہ السلام نے اپنے سامنے اپنے شہیدوں کو اور اپنی اولادوں کو اور اپنے بھتیجوں کو اپنے بیٹوں کو اور اپنے اہل بیت کے ان نوجوانوں کو، ان معصوم بچوں کو، آن محمد کو، علی اکبر کو، علی اصغر کو،
اپنے ہاتھوں سے تیار کر کے گھوڑے پر سوار کر رہے کہ جاؤ اور کہاں جاؤ؟ جانِ شہادت کے روشن کرنے کے لیے جاؤ. کس کے لیے جاؤ؟ تاکہ اپنے نانا جان کی امت کے لیے، امت کے اس دین کو بچاؤں جو یزید دین کو بگاڑنے کے لیے آیا ہے میدان میں. حکومت کا سہارا لے کر، اسلامی مملکت کا نام لے کر دین کو بگاڑ رہا ہے وہ. میں اس دین کو دین کے اعتبار سے دنیا کے سامنے ثابت کر دوں کہ دین اگر مولا حسین کربلا کو ظاہر نہیں کرتے نا تو نقصان پیدا ہوتا تھا، کہ دین دین کی صورت نہیں ہوتا تھا. آج من چاہی دین چلتا تھا، ملوکیت اور بادشاہت کا دین، جس کے ہاتھ میں لاٹھی اسی کی بھینس ہوتی تھی. پھر شاہ سور سعودی عرب والا بھی یہ فرض کر دیتا مسجدوں کے اندر میں، اعلان کر دیتا کہ ہر ملک کے اندر میں شراب خانے کھولو، ہر ملک کے اندر میں اسلام کے نظام کو ختم کرو. یہ ہو جاتا اگر کربلا نہیں ہوتی. تمہارا حسین علیہ السلام کے بجا کے کربلا میں دین بچانے کے لیے آئے تھے، حکومت بچانے، حکومت لینے کے لیے نہیں. یہ تو یزیدیوں کی چال ہے جو امت کو مولا حسین کے محبت سے دور کرنے کے لیے کہہ دیا کہ حکومت کی طلب میں گئے تھے. وہ جاہل ہے، اسلام کی تاریخ کو نہیں جانتا اور قرآن حدیث کے حدیث کو نہیں جانتا. چیلنج ہے ہمارا، مولا حسین کو اگر حکومت ہوتی تو مدینے کے اندر دار الخلافہ بنا کر حکومت کر سکتے تھے، مکے کو نہیں چھوڑتے تھے. کربلا کو آنے کی وجہ حکومت نہیں تھی، کہ کربلا کے اندر میں کیا یزید کا کوفے کا پایتخت تھا، وہاں پر نہیں تھا نا، وہاں تو جامع شہادت کو روشنی کے لیے تشریف لے گئے تھے. میدان کربلا میں قیامت تک اسلام بچانے کے لیے تشریف لے گئے تھے. امام حسین علیہ السلام اپنے چہیتوں کی قربانیوں کو بھی ہائے ہائے برداشت نہیں کر سکتے. لیکن ذرا سوچو، معلوم کرو، سنو، وہ بدبخت ہے، وہ یزیدی ہے جو کربلا کو سوچ رہے ہیں بہن کی محبت میں اپنی آنکھوں سے آنسو بنا رہا ہے. ارے اور کون سا عنوان ملے گا؟ اما مریض تو روتا ہے، بیگم اور بیوی اور جورو مر جائے تو روتا ہے، اولاد مر جائے تو روتا ہے. اے مدرسی مسلمان، مجھے مولا حسین کی محبت میں ان کی شہادت اور کربلا کو سننے کے لیے اور سننے کے بعد میں رونے کی توفیق نہیں ملتی. شقی ہے، بدبخت ہے، جہنمی ہے وہ. تراہیوں بیٹھ کر سنو اور سوچو، نجات اس پر واجب ہے جس نے حسین کی محبت میں دو آنسو بھی بہا دیے. کام آ جائیں گے قیامت کے میدان میں، مولا حسین بتا دیں گے کہ میری محبت میں اس نے آنسو کو بہایا ہے. پیٹ میں درد ہو تو روتا ہے، ملک کا وزیر اعظم مر گیا تو روتا ہے، فائن کوئی ایکٹر مر گیا تو روتا ہے، پڑوسی مر گیا تو روتا ہے، گھر میں مرغی کا بچہ مر گیا تو روتا ہے، کوئی گاؤں بھینس مر گئی تو روتا ہے. کیا بکی ہوتی ہے؟ اچھا بھائی مر گیا تو آنکھوں میں آنسو آتے ہیں. لیکن شقی اور جہنمی ہے وہ کہ جس کو مولا حسین کی یاد رہے بھائی محبت میں رونے کی توفیق نہ ملتی ہو. کیوں؟ کہ رونا وہ حرام کر دیا بہت ممبر والوں نے. ارے رونا یزیدیوں کا طریقہ ہے، پاک کے بچے وہ یزیدی ہے بیٹا، وہ یزیدی ہے، اس کو کہاں معلوم ہے. اور کوئی مومن اور مسلمان ہو نہیں سکتا جو کربلا کو سنے اور ایمان کے ساتھ بھی سنے تو اس کی آگے آنسو بنا ہے، کیونکہ ہے ہی کربلا اس کی. وہاں پر مولا حسین علیہ السلام نے اپنی ہی شہادت کو نہیں بلکہ شہادت کی وجوہات پیش کر دیے. امام حسین علیہ السلام کی ایک شہزادی تھی، روایتوں کے خلاف کے ساتھ میں چار پانچ سال عمر تھی یا سات آٹھ سال عمر تھی، حضرت سکینہ. امام حسین علیہ السلام کو انتہائی محبت تھی کہ مدینہ منورہ کے اندر امام حسین علیہ السلام اولاد کے ساتھ محبت نہیں کرنا، یہ طریقہ نہیں ہے، سنت نہیں ہے، مگر دل میں نہیں رکھنا، ہاتھوں میں رکھو، نظر میں رکھو، کھانوں پہ بٹھاؤ، لیکن دل میں اللہ رسول اور اہل بیت کی محبت ہو. دل میں، دل کے جھولے میں جھلانے کے لیے نہیں ہے دنیا، آل اولاد، بیوی بچے، بلکہ یہ تو ہاتھوں میں، نظروں میں اور زبانوں پر رکھنے کی چیزیں ہیں. رکھو، ہم ادا کرو ان کا، مگر دل میں نہیں، دل تو اللہ اس کے رسول کے لیے، اہل بیت کے لیے ہونا چاہتی ہے. حضرت سکینہ، بیوی سکینہ جس کو کہتے ہیں، اتنی زیادہ محبت امام حسین علیہ السلام سے. کیوں؟ امام حسین علیہ السلام جب وہ شہزادی پیدا ہوئی تو کہا کہ یہ معصوم رہے گی اور یہ یتیم ہو جائے گی. امام حسین علیہ السلام کے سامنے وہ دن آ گیا کربلا کا کہ کربلا کے دن جب میں شہید ہوگا تو میری سکینہ میدان کربلا کے اندر مجھے ڈھونڈ کر ہوئے گی. اس وقت کیا ہوگا؟ اس کی وجہ سے حضرت سکینہ
सलाम अलैहि से बहुत ज्यादा मोहब्बत और बहुत ज्यादा दिल की चाहतों का इजहार किया करते थे। आखिरकार अल्लाह ने करबला की तस्वीर वो पूरा दिन शोहरा का गुजरा और शहीदों के खेमे के अंदर में शोहरा की लाशें खरीद की है और अहले बैत अकाल की औरतों के कबीला खैमा बाज हुए और मतदा तो सारे के सारे शहीद हो चुके। असर की नमाज के बाद सारा मैदान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद में ठंडा हो गया, लेकिन इधर यजीदियों के सीनों के अंदर में आग लगी और फिर वो और ज्यादा बचे हुए जिंदा अहले बैत अकाल की औरतों को सदमा पहुंचाने की तदबीरें कर रहे हैं कि किस तरह से आग लगाएं खैमों को, किस तरह से करें और किस तरह से दुख पहुंचाए, किस तरह से सदमे पहुंचाए। चुरा चराग के दलील हुई सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह उन औरतों की हिम्मत और धारस बनाते हुए हिम्मत बनाती रही और कहती रही कि शहीद हो चुके हैं लेकिन तुम हम भी अहले बैत अकाल की औरतें हैं, हिम्मत पस नहीं करना चाहिए, अकेली है वो मेरी अम्मा जान, लाखों सलाम हो सैयदे ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह की जात के ऊपर, किसी पर सारी के साथ वहां पर। आखिरकार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हजरत सुकेना सलामुल्लाह अलैह को बचपनी के हालत में शहादत के मौके जाकर फरमा दिया कि इसको संभालना ये मेरी बेटी बड़ी चहेती है, मेरे बगैर ये अपनी रात को नहीं गुजार सकती और मेरे बगैर ये खाना नहीं खाती है, लेकिन मैं जा रहा हूँ शहीद हो जाऊंगा, अब उस वादे में सुकेना पर हम का पहाड़ टूटेगा, चुनाच इसका ख्याल रखना। बीबी जैनब सलामुल्लाह अलैह ने फरमाया कि भाई जान आप जाइए, अपनी आदत क्योंकि मैं अपनी भतीजी का चुनाचे शहीद हो गए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मैदान करबला के अंदर पड़े हुए हैं आपके जिस मुबारक को मिलाकर शोहरा में रखा गया, रात का अंधेरा हो गया और मुख्तलिफ हालात है वहां पर अहले बैत की औरतों के ऊपर यजीदों की तरफ से वो लोग प्लान कर रहे हैं कि किस तरीके से अहले बैत की औरतों को और ज्यादा जख्मी किया जाए, ताने मारते हैं और सीटियां मारते हैं, हज्जों करते हैं, मजाक उड़ाते हैं, ये देखो चिट्ठे रुमाल ला लेके, अरे ये देखो खानका वाले, ये यजीदियों की पहचान है, ये ताने मारने वाले होते हैं, दूर से देखकर ताने मारने वाली पहचान है यजीदियों की, होता है देखो कुछ तो हनाना के गरीब नवाज से गुलाम है, अल्लाह अल्लाह करने वाले बजाय उससे ताने मारते हैं, पूरा प्लान कर रहे हैं। हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह पूरों की हिम्मत अफजाई कर रही है सबको, खुद का दिल टूटा हुआ है और बहुत ज्यादा गम के अंदर में है, बर्दाश्त के बाहर है, लेकिन हिम्मत के साथ में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की वसीयत को सामने रखकर बर्दाश्त किया, नतीजा ये निकला कि रात का ज्यादा अंधेरा हो गया तो हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह को फौरन ख्याल पैदा हुआ कि भाईजान जिन शहादत के अंदर में और शोहदा के अंदर पड़े हुए हैं जिस मुबारक इमाम हुसैन का, लेकिन उन्होंने एक अमानत में हवाले की हजरत सुकेना को, मैं देखूं जाकर हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह ने अहले बैत अकाल की औरतों के खेमे में जाकर देखा कि सुकेना हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह की चीखें निकल गई कि कहीं से हजरत सुकेना के जवाब नहीं मिल रहा है, हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह कभी इस कोने में आकर सुकेना कहती है, कभी उस तरफ को जाकर सुकेना, कभी उस तरफ को सुकेना, हर अहले बैत की औरत कहती है कि सुकेना की आवाज नहीं आ रही है, परेशान हो गई, परेशान होकर उसके बाद में सोचा कि पता नहीं कि कहीं सही तो नहीं हो गई, शोहरा के पास से गई तो देखा कि शोहरा में तो कोई आवाज नहीं है, हजरत सुकेना नहीं है, तो फिर शोहरा के खेमे से बाहर आकर आवाज लगाई कि सुकेना सुकेना सुकेना, आवाज लगाई लेकिन आवाज नहीं आई, दीवानगी के आलम में सैयदा हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह बेकरार होकर शोहदाए करबला के उन शोहदा के जिस्मों को एक एक सर को हटाकर देखते हुए टटोलती हुई जा रही है, एक मुकाम पर पहुंचा तो हजरत सुकेना सलामुल्लाह अलैह हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह की चीख निकल गई, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जिस्म मुबारक खड़ा हुआ है, कहा कि इमाम हुसैन का जिस्म मुबारक जरा हटाया तो देखा कि हजरत सुकेना जिस तरह उनके ख्याल में लपेट कर सोती थी, इमाम हुसैन के सीने पर हाथ डाल कर रखती
چلو تاکہ میں چھوڑ کر نہیں جا سکتی، مجھے میرے ابو کے پاس میں رہنے دو،